آج کا سوال سورہ الاسراء آیت نمبر 23 سے 30 کے لحاظ سے بتائیں کہ والدین کے لیے کون سی دعا کرنے کا ذکر ہے؟ آپشنز ہیں اے رب زدنی علما، بی ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، سی رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، دی رب هب لي من الصالحين. جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں. انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے. ہمارا کل کا سوال تھا، انسان جلد بازی کی وجہ سے اپنی دعا میں کیا غلطی کرتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، اپنی خود کی برائی کی دعا. الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا. قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد. اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا. اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.